बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिम्मा ख़तीआतिहिम उग़रिक़ू फ़उदख़िलू नारा फ़लम यजिदू लहुम मिन दूनिल्लाहि अंसारा आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, प्रोग्राम इज़ाला शुबहात में इस वक्त मैं जिस मौजू को डिस्कस कर रहा हूँ वो है कब्र की हयात, और वो शिर्क अल कबूर का तसलसल है। कब्र के अंदर हयात होती है। गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने ये अर्ज़ किया था कि रूह को फ़ना नहीं है, वो वो एक मुसाफिरा है, वो सफ़र कर रही है आलम अरवाह से आलम दुनिया, आलम बरज़ख और फिर आलम आखरत की तरफ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, वो अल्लाह ताला के लिए है और उसी की तरफ लौट कर जाना है। वो अल्लाह की तरफ से आई है और अल्लाह की तरफ ही लौट कर जाना है। तो मरने के बाद इंसान को फ़ना नहीं है। ये शिरकिया अक़ीदा था मुशरिकों का कि इंसान फ़ना हो जाता है। तो गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने ये भी अर्ज़ किया था कि अल्लाह ताला ने जिनको हम गैर ज़ी रूह कहते हैं कि उनके अंदर रूह नहीं है, हमारे हिसाब से वो मुर्दा हैं, लेकिन एक तरह का शऊर अल्लाह ताला ने उनमें भी अता फ़रमाया है और वो भी अपने हाल अहवाल में बाखबर होते हैं और ज़िक्र इलाही में मशगूल होते हैं और रहते हैं। तो वो पहला था प्रोग्राम इस मौजू के ऊपर कि कब्र के अंदर हयात होती है, उसका मुकदमा था। आज मैं बाकायदा तौर पर इसका आगाज़ कर रहा हूँ अल्लाह ताला की रहमत और इनायत से कि कब्र के अंदर अहले ईमान तो एक तरह रहे, अहले शिरक और अहले कुफर को भी हयात हासिल होती है। लेकिन उनको जो हयात हासिल होती है वो इस तरह से है कि उनको अज़ाब होता है, उनको सज़ा होती है, लेकिन हयात बहरहाल उनको हासिल होती है, फ़ना नहीं होती। ख़वारिज में जो एक ख़वारिज हैं वो इसका इनकार करते हैं कि कब्र के अंदर उनको अज़ाब नहीं होता, और जो आयात मैंने आज आपके सामने तलावत करनी है उन आयात पर जो एक ख़वारिज के कमेंट्स हैं इंशाअल्लाह मैं वो भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। लेकिन हम अहले सुन्नत व जमात का ये नज़रिया है कि उनको कब्र में हयात हासिल है और उनको अज़ाब होता है, इसे अज़ाब कब्र कहते हैं। ये एक ख़वारिज का रद्द मुहद्दिसीन ने किया है, इमाम बुखारी ने किया है। इमाम बुखारी ने बाब अज़ाबिल कब्र लिख कर उसके नीचे अहादीस कुरान करीम के आयात लिखी हैं। बल्कि अभी जो मैं आपको आयात आज की मजलिस में पढ़ने वाला हूँ ये वही हैं जिनसे इमाम बुखारी ने और दीगर मुहद्दिसीन ने, सहाबा, ताबीन, तबअ ताबीन ने इस्तिदलाल फरमाया है, और मुफस्सिरीन ने भी इन्हीं से इस्तिदलाल किया। ये इस मौजू पर जो किताबें लिखी गईं वही मैंने आपके सामने बयान करना है। फिर मैं आपको दोबारा ये याद करा दूं कि इनकार का सबब क्या है, क्यों नहीं हयात कब्र वो मानते। बस एक ही सबब है कि अगर हयात कब्र मान ली गई तो नतीजा ये निकलेगा कि अहले कबूर का दुआ करना और मदद करना साबित हो जाएगा और उनको पुकारना इसके पुकारने का जवाब साबित हो जाएगा। तो हम सिरे से हयात कब्र का ही इनकार कर दें। ये तो ए थे और बी और सी ने कहा कि नहीं, सी के एक ग्रुप ने ये कहा कि नहीं, हयात तो हासिल होती है लेकिन वो आलम बरज़ख में होती है, कब्र के अंदर जो जिस्म है उसके साथ उसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। लेकिन हमारा ये मसला क्या है कि नहीं, जिस्म और रूह दोनों को हयात हासिल होती है और दोनों को फ़ना नहीं होती। मिसाल उसकी मैं एक अर्ज़ करता हूँ पर शुरू करने से पहले टॉपिक कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, कि जो अल्लाह ताला के रस्ते में शहीद हो गए उनको मुर्दा न कहो। यहाँ जो कत्ल हो गए हैं, जो शहीद हो गए हैं,
तो वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउन, जो कत्ल हुए हैं अल्लाह के रास्ते में उनको शहीद ना करो। तो कत्ल क्या हुआ था, रूह हुई थी या जिस्म कत्ल हुआ था? अगर इस पर थोड़ा सा गौर आप फरमाएं तो हर बंदा इस नतीजे पर पहुंचेगा कि रूह को कत्ल नहीं किया था मुशरिकीन ने, कुफार ने मैदान जहाद के अंदर। रूह को तो कत्ल नहीं किया था, वो तो निकल गई थी। या कत्ल तो जिस्म हुआ था, टुकड़े तो जिस्म के हुए थे। अब जब ये फरमाया गया कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाह, जो कत्ल हुआ है उसके रास्ते में वो जिंदा है, उसे मुर्दा न कहो, बल अहयाउन, वो जिंदा है। तो माना ये निकला कि अल्लाह ताला इस आयत में जो इशारा फरमा रहे हैं वो जिस्म का इशारा है कि जो जिस्म कत्ल हुआ है उसे मुर्दा न कहो, वो जिंदा है। क्यों? उसके ऊपर तो मौत है, नीचे हयात होती है। मौत का जायका चख लिया, बस कब्र में जाने के बाद फिर हयात मिल गई। तो ये भी हयात जिस्मानिया की तरफ इस आयत में एक इशारा है। इससे जो दीगर इस्तिदलालात हैं वो इंशाअल्लाह अगले दुरूस में बयान होंगे। तो आज मैंने आपके सामने ये बयान करना है कि कुफ़ार को कबूर के अंदर हयात हासिल है। ये मैंने इसलिए चुन लिया, पहले कुफ़ार का मैं शुरू कर रहा हूँ कि अगर ये बात हमारे शुबा डालने वाले दोस्त मान जाएं और वो समझ जाएं और इसका इकरार कर लें और अपने अंदर से उस डर को निकाल दें जो डर उनके दिल में बैठा हुआ है, दिमाग में बैठा हुआ है कि अगर हयात कब्र साबित हो जाए तो निदा पुकारना साबित हो जाएगा, मदद करना साबित हो जाएगा, कब्रों वालों का सलाम सुनना साबित हो जाएगा, वो तो सारी चीज़ें साबित हो जाएंगी। इसको निकाल कर ये इन आयात को सुने और इंशाअल्लाह ये तसल्ली होगी कि हयात कब्र के अंदर कुफ़ार और मुशरिकीन को हासिल है, लेकिन वो राहत वाली हयात नहीं, वो अजाब वाली है। लेकिन इन आयात को पढ़ने के बाद मैंने ये साबित नहीं करना कि कुफ़ार और मुशरिकीन को निदा करना जायज़ है या उनकी अरवाह किसी की मदद करती हैं या उनको पुकारा जाता है, उनकी कबूर बाबरकत होती हैं। नाउज़ बिल्लाह, वो सिर्फ अंबिया और सालिहीन के लिए है। इनसे मैंने ये साबित करना है कि अगर ये कुफ़ार को हयात हासिल है तो अंबिया और सालिहीन का क्या मुकाम है। इसलिए मैं पहले कुफ़ार की जो हयात है कब्र की उसको मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह नूह के अंदर, मिम्मा खतीआतिहिम उगरिकू फउदखिलू नारा फलम यजिदू लहुम मिन दूनिल्लाहि अंसारा। जब वो अपने गुनाहों की वजह से गर्क कर दिए गए, डूब गए, गर्क हो गए, अब अल्लाह ताला फरमाता है फउदखिलू नारा, यानी इधर वो गर्क हुए, एक तरफ वो गर्क हुए, जब इधर वो गर्क हुए तो दूसरी तरफ क्या हुआ, उसी वक़्त फउदखिलू नारा, फिर उनको आग में दाखिल कर दिया गया। यानी नीचे गर्क होने के बाद नेक्स्ट स्टेप जो है वो आग के अंदर दाखिल करना है। फलम यजिदू लहुम मिन दूनिल्लाहि अंसारा, उन्होंने अल्लाह ताला के मुकाबले में कोई मददगार न पाया। यहाँ ये जो कहा गया कि उन्होंने अल्लाह ताला के सिवा कोई मददगार न पाया, इसका माना यह है कि जिन बुतों को वो ये समझते थे कि कोई मुश्किल वक़्त आया तो हमारी मदद करेंगे, ना तो डूबने के वक़्त किसी ने उनको बचाया, ना अजाब से बचाया। तो अल्लाह ताला ने इस आयत में ये इरशाद फरमाया है कि डूबने के बाद उनको आग में दाखिल कर दिया गया। तो इससे ये साबित होता है कि अगर उनको हयात नहीं थी मरने के बाद तो आग में दाखिल करने का क्या माना। तो आग में दाखिल करना तभी सही हो सकता है कि मुशरिकीन और कुफ़ार जब कब्र में जाएं, दफन किया जाए या वो सड़ जाएं, जल जाएं या उनको खा ले या वो गर्क हो जाएं, तो उनके जिस्म को दोबारा जिंदा किया जाए और फिर उनको सजा दी जाए और फिर उनको आग के अंदर दाखिल करने का माना सही साबित होता है, वरना उनको दाखिल करने का माना कोई नहीं रहता। तो कुरान की इस आयत से मुशरिकीन कुफ़ार के लिए हयात कब्र का सबूत मिलता है। अब दूसरी आयत जो मैं आपके सामने तलावत कर रहा हूँ वो सूरह तहरीम की आयत है। अल्लाह ताला फरमाता है, दरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू इम्रअत नूहिन व इम्रअत लूत कानता तहत अब्दैन मिन इबादिना सालिहीन
فخانتہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخلا النار مع الداخلین۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا نوح اور لوط علیہ السلام کی بیوی کا قصہ، ان کی مثال بیان فرمائی کہ وہ دونوں اللہ تعالیٰ کے دو نبی حضرت نوح اور لوط علیہ السلام کے نکاح میں تھیں۔ فخانتہما، انہوں نے خیانت کی۔ خیانت یہ کی کہ ایک تو انہوں نے اسلام قبول نہ کیا، اور جب انہوں نے اسلام قبول نہ کیا تو وہ کافرہ رہیں، اور دوسرا ان کی خیانت یہ تھی کہ جو گھر میں بات ہوتی وہ مشرکین کو، اپنے جو ان کے مذہب کے اعتبار سے مشرکین بہن بھائی تھے، ان کو جا کر وہ بتاتی، تو یہ ان کی خیانت تھی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا، چونکہ وہ کافرہ تھیں، چونکہ وہ خائنہ تھیں، خیانت کرنے والیاں تھیں، اس لیے جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تو نوح علیہ السلام یا لوط علیہ السلام ان کے کوئی کام نہ آ سکے، کیونکہ وہ کافرہ اور خائنہ تھیں۔ یہاں ایک باریک نکتہ ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ خائنہ تھیں، کافرہ تھیں، اس لیے حضرت لوط اور نوح ان کے کسی کام نہ آئے۔ تو اس سے اس کا اپوزٹ یوں نکلتا ہے کہ اگر وہ دونوں ہوتی مسلمان اور مومنہ تو چونکہ وہ کافرہ تھی تو یہ دونوں نبی ان کے کام نہ آئے، اگر وہ ہوتی مومنہ تو پھر کو ان کے کام آتے۔ اس کا جو ہے نا دوسرا اپوزٹ اس کا معنی یہ نکلتا ہے۔ تو کیونکہ یہ میں نے اس لیے کلیئر کر دیا کہ بہت سے لوگ جو وہ 40 دن کا کورس کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، شیخ القرآن ان کو قرآن پڑھاتے ہیں، تو جن آیات کو وہ رٹاتے ہیں نا کورسوں کے اندر، ان میں یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَلَمْ يُغْنِيَ عَنْهُمَا مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، کہ وہ نبی، وہ دونوں نبی کی بیویوں کے جو ان کے خاوند تھے نبی، وہ ان کے کسی کام نہ آ سکے۔ لیکن وہ یہ ظاہر نہیں کرتے کہ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا، وہ کفروا کو بھی چھوڑ دیتے ہیں اور فخانتاہما کو بھی چھوڑ دیتے ہیں کہ نہ آنے کا سبب ان کی خیانت اور کفر تھا۔ یعنی اس کو یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ دیکھیں وہ کتنی بدبخت تھی دونوں عورتوں کہ وہ نبی کے گھر میں رہ کر نبی کا ساتھ حاصل نہ کر سکیں، وہ ان پہ ایمان نہ لا سکیں، اپنے کفر کے سبب، اپنی خیانت کے سبب وہ انبیاء کی سفارش کی مستحق نہ بن سکیں، ورنہ وہ نبیوں کے ساتھ نجات پا جاتی۔ یعنی اس کا رخ ادھر کیا جاتا، لیکن ہمارے شبہ ڈالنے والے اس کا رخ ان کفار عورتوں کی طرف نہیں کرتے، وہ نبیوں کی طرف کرتے ہیں کہ دیکھیں وہ ان کے کسی کام نہ آ سکے۔ حالانکہ وہاں سے عذاب سے بچانا یا ان کو جہنم کے عذاب سے بچانا، اس کے لیے تو ایمان شرط ہے۔ تو جب وہ ایمان ہی نہیں تھا تو ان کو وہ کیسے بچاتے؟ اہل ایمان کے لیے سفارش شامل ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب وہ مریں دونوں، وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ، جب ان لوگوں پر عذاب آیا تو ان سے کہا گیا مَعَ الدَّاخِلِينَ، تم آگ میں داخل ہو جاؤ، ان کے ساتھ آگ میں داخل ہو جاؤ جو دوسرے داخل ہوئے ہیں۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ ان کو وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ جو کہا گیا کہ تم آگ میں داخل ہو جاؤ مرنے کے بعد، اگر مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتا اگر، تو مرنے کے بعد ان کو آگ میں داخل کرنے کا کیا معنی ہے؟ تو یہاں سے بھی مشرکین اور کفار کی زندگی ثابت ہوتی ہے کہ قبر کے اندر ان کو زندگی حاصل ہوتی ہے۔ اب یہ تیسری آیت جو میں نے پڑھنی ہے، اس سے پہلے میں دوسری آیت اگر پڑھ دوں تو وہ زیادہ مناسب ہوگا، کیونکہ امام بخاری وہی یہ آیت لائے ہیں، تو ذرا میں نے جو ترتیب قائم کی اس میں وہ غلطی تھوڑی سی ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ، 93 آیت ہے سورہ انعام کی، وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ وَكُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کاش تم ان ظالموں، مشرکوں لوگوں کو اس وقت دیکھو جب موت کی سختیوں میں وہ مبتلا ہوں اور فرشتے ان کی طرف عذاب کے لیے ہاتھ بڑھا رہے ہوں، باسطوا ایدیہم اخرجوا انفسکم،
अल यौमा तुजज़ौना अज़ाबल हून, तो उनकी जब जानें निकाली जा रही हों, उनकी जानें निकालने के लिए, तो उनसे फिर वो कहते हैं आज तुमको जिल्लत की सज़ा दी जाएगी, इसलिए कि तुम खुदा पर झूठ बोला करते थे। तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं, और इमाम बुखारी ने इससे ये लिया कि मौत के वक़्त, मरते वक़्त उनको ये जो कहा जा रहा है, फरिश्ते उनको कह रहे हैं कि अल यौमा तुजज़ौना अज़ाबल हून, अल यौमा तुजज़ौना अज़ाबल हून, कि आज वो जो सख्त अजाब है उसकी सज़ा तुम्हें दी जा रही है। तो इससे मुराद कब्र का अजाब है कि मरने के बाद उनको वो सज़ा शुरू हो रही है। इसी तरह की वो दीगर आयात भी हैं जो इमाम बुखारी भी लाएँ और दीगर मुफस्सिरीन ने भी अजाब कब्र के सबूत में लिखी। बड़ी देर की बात है, बड़े सालों की बात है, बहुत तकरीबन कोई मेरा ख्याल 25-26 साल की बात हो गई। एक खवारिज बंदा था, खारजी था, और ए को, अब ए बी सी के तो आप समझ गए हैं क्योंकि इतने मैंने इसके ऊपर प्रोग्राम किए हैं। तो वो अजाब कब्र के मुनकर थे, कब्र की हयात के मुनकर थे। तो वो मेरे साथ गुफ्तगू किया करता था, नौजवान था वो। तो वो कहता था अजाब कब्र नहीं है, कब्र के अंदर हयात नहीं, बस फना हो जाएगी, और फना होने के बाद अल्लाह ताला दोबारा क़यामत के दिन उनको जिंदा करेगा। तो उसने कहा कि नहीं, मैंने कुरान करीम की ये आयत उसको दिखलाई। मैंने कहा ये देखें कि ये इस आयत के अंदर तो ये लिखा है कि मौत के वक़्त उनको अजाब होगा और मौत के बाद भी अजाब होगा। तो वो मुझे आगे से कहने लगा ये जो तुमने आयत, फिर वो अपने जो उनके शेख हैं बड़े, लाहौर में गुलबर्ग में वो रहते थे, उस वक़्त वो ज़िंदा थे, तो उनकी वो किताबें और लुगातुल कुरान और कुरानी फ़ैसले, उनकी किताबें वो लेकर मेरे पास आ गया। तो वो मुझे दिखाने लगा, मुझे कहने लगा ये जो तुम आयत पढ़ रहे हो ना कि मौत के वक़्त उनको कहा जाता है कि ये सख्त दर्दनाक अजाब तुम्हें दिया जा रहा है, इससे मुराद अजाब कब्र तो नहीं है। मैंने कहा फिर क्या है? वो कहने लगा ये तो बदर के बारे में आयत है कि जब बदर में जंग हुई, उहद में जंग हुई, तो मुशरिकीन को जब मुसलमानों ने उन पे हमला करके, अटैक करके उनको मारा, तो उनको उन मोमिनों, मुसलमानों, सहाबा ने कहा था कि आज तुम ये जो है ना तुम्हें मार रहे हैं, तो ये उन पर अजाब आया था बदर का और ओहद का और दूसरी जंगों में, ये तो उनका वाक़या। तो मुझे कहने लगा आप मुझे बच्चा तो ना समझें कि ये अजाब कब्र पे आप इसको लगा रहे हैं, इसमें अजाब कब्र का कहाँ से जिक्र आ गया? तो उसने अपने वो उस्ताद जो थे, उनके शेख जो थे, उनकी वो किताबें निकाली जिनके नाम मैं आपको बता चुका हूँ कि ये देखें इनके अंदर ये मसला लुगातुल कुरान के अंदर ऐसे लिखा हुआ है, मफहूमुल कुरान के अंदर ये मसला ऐसे लिखा हुआ है। तो मैंने वो देखी तो वाकई ही जैसे वो कह रहे थे उसी तरह लिखा हुआ था। अब मैंने उससे दूसरा सवाल किया, मैंने कहा ये सहाबा के लिए नहीं हो सकता। वो कहने लगा क्यों नहीं? मैंने कहा इसलिए कि इस आयत के अंदर ये एक लफ्ज़ आता है वलौ तरा इज़ ज़ालिमून फ़ी गमरातिल मौत वल मलाइका बासितू ऐदीहिम अख़रिजू अनफुसकुम, कि ये बात तो उनको मलाइका कहते हैं कि आज तुम अजाब चखो। तो वो मेरी तरफ देखने लगा, मुझे कहने लगा मुझे मालूम होता है कि तुम कुरान बिल्कुल ही नहीं पढ़ते। वो मुझे कहता मैं तो तुम्हें समझता था कि तुम कुरान के हाफिज हो, लेकिन तुम तो बिल्कुल ही कुरान नहीं पढ़ते। मैंने कहा वो क्यों? कहने लगा वो इसलिए कि तुम्हें पता नहीं मलाइका किसको कहते हैं। मैंने कहा मलाइका तो मलाइका है। उसने फिर अपने उस्ताद की वही मफहूमुल कुरान, लुगातुल कुरान उठाई और मेरे आगे रख दी। तो कहने लगा देखें मलाइका का माना है अल्लाह ताला के अमर, उसके हुक्म, उसके इरशादात। मलाइका कोई मखलूक नहीं है जो जान निकालने के लिए आती है। अल्लाह अकबर। ये देखें कि कहीं अगर हयात कब्र साबित हो जाए तो अंबिया औलिया का उनको पुकारना, उनका मदद करना, ये साबित हो जाता है। इसके इनकार करने के लिए लोगों ने कितने कितने लंबे सफ़र किए हैं। वो कहने लगे मलाइका का ही वजूद नहीं है। मलाइका का मतलब तो यह है कि हुक्म इलाही आ गया। तो मैंने कहा वो हुक्म इलाही उनकी जान निकाल रहा था या मलाइका? वो कहता नहीं, हुक्म इलाही उनकी जान निकाल रहा था। तो खैर भाई उसने मुझे अच्छा खासा जो है ना इस पे ऊपर लेक्चर दिया कि ये तुम क्या कर रहे हो, ये तो आयत अज़ाब कब्र की बनती नहीं। खैर ये तो मैंने नहीं दलील देनी थी कि इमाम बुखारी इसको लाए हैं या मुफस्सिरीन, क्योंकि वो तो सिरे से ना इमाम बुखारी को एक खवारिज मानते हैं ना उसको किसी को वो नहीं मानते। तो ये भी एक दिलचस्प बात है। मैं देर हो रही है, मैंने उससे पूछा कि आप मानते क्या हैं? उसने फिर अपने शेख की किताबें निकाली। वो कहने लगा हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, हमारे तो जो बड़े कहते आ रहे हैं हम तो उन्हीं उलमा के पीछे चलते। मैंने कहा क्या?
तो वो कहने लगा मरने के बाद बंदा अंडे की तरह हो जाता है। वो मुझे कहने लगा जैसे मुर्गी के नीचे अंडे रख देते हैं ना, तो कुछ देर के बाद वो अंडे तैयार हो जाते हैं बच्चे निकलने के, फिर उनसे बच्चे निकलते हैं। इसी तरह मरने के बाद बंदा अंडे बन जाता है, अंडों की तरह उसकी रूह जो है। तो वो क़यामत के दिन उठने के लिए वो गर्म होती रहते हैं अपने आप ही। तो वो हजारों लाखों साल लग जाएंगे। तो जैसे कुछ अरसे के बाद अंडे निकल आते हैं, अंडे से वो बच्चे निकल आते हैं ना, इसी तरह इसी जिस्म से वो रूह निकल आएगी। गोया हम अंडों की तरह आलम बरज़ख, हम आलम कब्र में तैयार हो रहे हैं। तो मैंने कहा ये अपनी ऐसी मेहनत आप क्यों कर रहे हैं? मैंने कहा ये अंडों वाली बात ये कुरान में कहीं है? वो कहता नहीं नहीं, ये तो आपको खुद भी समझना चाहिए ना, हर बात कुरान से थोड़ी साबित होती है। मैंने कहा अच्छा। खैर मुझसे जब वो बात करते हैं तो फिर उनका मुतालबा ये होता है कि हर बात कुरान से हो, हमसे जब बात करें, लेकिन जब हम उनसे पूछें तो फिर वो नहीं, फिर कहते हैं हर बात थोड़ी कुरान से उसकी साबित होती है। ये उसने मुझे दिया कि ये कुरान। अब दूसरी आयत जो मैंने उसके सामने रखी और आपके सामने भी रखता हूं मैं, ये सुभान अल्लाह, ये सूरह अल मोमिन जिसे सूरह गाफिर भी कहते हैं, उसकी ये आयत है कि अल्लाह ताला फरमाता है फवकाहुल्लाहु सय्यिआत मा मकरू व हाका बिआल फिरऔन सूअल अज़ाब अन्नारु युअरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या व यौम तक़ूमुस्साअतु वअदखिलू आल फिरऔन अशद्दल अज़ाब। अल्लाह ताला फरमाता है खुदा ने मूसा को और उनके लोगों की तदबीरों को, बुराइयों से महफूज रखा। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को और उनके साथियों को, उन जो उनके खिलाफ वो मकर करते थे, चालें चलते थे फिरौन और हुकूमत वाले, उनसे उनको महफूज रखा। और फिर अल्लाह ताला फरमाता है और फिरौन वालों को बुरे अजाब ने आ घेरा, यानी उनको वो जो मरने वाला था अजाब वो आ गया। आगे अल्लाह ताला फरमाता है अन्नारु युरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या। अब एक अजाब की बात हो चुकी कि जो वो दरिया में डूब गए, ये बात हो गई। अब आगे है अन्नारु युरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या। अल्लाह ताला फरमाता है कि उन्हें सुबह शाम आग के सामने पेश किया जाता है। यानी एक पहला अजाब था उनके मरने का, वह हाका बिआल फिरऔन अशद्दल अज़ाब, जिसे शद्दल अज़ाब कहा गया। अब दूसरा अन्नारु युरदून अलैहा गुदुव्वन व, फिर उन्हें अजाब पर सुबह शाम पेश किया जाता है। और इसके बाद आगे अल्लाह ताला फरमाता है व यौम तक़ूमुस्साअ अदखिलू आल फिरऔन अशद्दल अज़ाब। फिर जब क़यामत का दिन होगा तो उन्हें जहन्नम का अजाब दिया जाएगा। तो मैंने कहा यहाँ ये जो अन्नारु युरदून अलैहा गुदुव्वा, इसको अजाब जहन्नम तो नहीं कह सकते कि वो तो क़यामत के बाद होगा। हाँ आएगा तो वो जहन्नम से ही अजाब इस माने में, लेकिन यहाँ फिरौनियों का तो साबित हो रहा है कि उनको कब्र में अजाब होगा, और अगर अजाब होगा तो उनकी हयात है। उसने जल्दी से मफ़हूमुल कुरान मेरे सामने निकाले, कहने लगे पढ़ें इसको। तो आप हैरान होंगे, और अगर आपके पास मफ़हूमुल कुरान हो तो आप यहां से निकाल कर देखें, इसको पढ़ें जिनके पास मफ़हूमुल कुरान हो। अब ज़ाहिर है ये जो मैं कह रहा हूँ मफ़हूमुल कुरान ये हर एक की समझ में आने वाली बात नहीं है। ये कुरान शरीफ का एक तर्जमा है जो एक ख़वारिजी को लाहौर का गुलबर्ग का रहने वाला बंदा उसने किया। मैं हैरान रह गया कि उसने इस आयत का यूं तर्जमा किया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जो फिरौन वाले थे उन पर अजाब आया और क़यामत के दिन फिर उनको अजाब होगा। अन्नारु युरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या, इन अल्फाज के तर्जमे को वो खा गया, वैसे तर्जमा ही नहीं किया। फिर लुगातुल कुरान में देखा, उसकी दूसरी किताबों में इसका तर्जमा ही नहीं किया। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला फरमाता है उनको सुबह शाम अजाब पर पेश किया जाता है, उनको अजाब होता है, और जहन्नम का अजाब ये अलग है। तो इससे कुफार व मुशरिकीन पर अजाब कब्र होने का सबूत है, और उसका आगे फिर जहन्नम का अलग है। ये आयत मैंने अगली भी इसके पैर के ऊपर भी निशान लगाया था। आगे अल्लाह ताला फरमाता है वक़ालल्लज़ीना फ़िन्नारि लिख़ज़नति जहन्नम उदू रब्बकुम युख़फ़्फ़िफ़ अन्ना यौमम मिनल अज़ाब। सुभान अल्लाह। जो वो दोज़ख में जाएंगे तो वो जो दोज़ख के दरोगे होंगे ना, उनसे वो कहेंगे कि वक़ालल्लज़ीना फ़िन्नारि लिख़ज़नति जहन्नम उदू रब्बकुम युख़फ़्फ़िफ़ अन्ना यौमम मिनल अज़ाब। वो दरोगों से जो जहन्नम के निगहबान होंगे उनसे कहेंगे कि आप ऐसा करें, उदू रब्बकुम,
آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا کریں انا یوم من العذاب، کہ اللہ ہمارے عذاب میں کمی کر دے. تو وہ کہیں گے قالوا اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات، آج ہمیں کہتے ہو کہ ہمارے لیے دعا کرو، کیا وہ تمہارے پاس دعا کرنے والے آئے نہیں تھے؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ، جب تمہیں کہا جاتا تھا اور رسول اللہ سے دعا کرو تو تم سر ہلاتے تھے، تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے، وہ دعا کرنے والے نہیں آئے تھے؟ قالوا بلا، ہاں ہاں وہ آئے تو تھے. تو پھر تم نے ان سے اس وقت دعا کیوں نہ کرائی؟ ہو ظالموں، جو دنیا میں اللہ والوں سے دعا نہیں کراتا، کہتا ہے اللہ ہر ایک کی سنتا ہے پر ایک جیسی سنتا ہے، یہ وہاں جا کر سمجھ آئے گی کہ اللہ والوں کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں. ان کو اس وقت وہ کہیں گے قالوا بلا قالوا فادعوا وما دعاء الکافرین الا فی ضلال. تو وہ کہیں گے کہ تم دعا ہی کرو اور تم خود ہی دعا کر لو. اس وقت بھی تو تم کہتے تھے نا ہم اپنے لیے خود دعا کر سکتے ہیں، تو آج کرو، مرو اپنے لیے، کیوں نہیں کرتے آج؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، ان کی دعا میں کیا اثر ہوگا؟ تو معنی یہ نکلا کہ مشرکین کو وہاں جا کر ان کو پتا چلے گا کہ اللہ والوں کی دعاؤں میں اثر ہوتا ہے. یہ بات میں پہلے بھی کئی بار بتا چکا ہوں آپ کو. تو قبر میں زندگی ہوتی ہے. سبحان اللہ. اب دوسری آیت میں آپ کے سامنے یہ تلاوت کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَضُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ إِلَىٰ عَذَابٍ عَظِيمٍ. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے گرد و نواح کے بعض دیہاتی منافق ہیں اور بعض مدینے والے بھی منافق ہیں جو نفاق پر اڑے ہوئے ہیں. تم انہیں نہیں جانتے، ہم جانتے ہیں. لا تعلمہم نحن نعلمہم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم انہیں نہیں جانتے، ہم انہیں جانتے ہیں. ہم ان کو دوہرا عذاب دیں گے. سنعذبہم مرتین، 2 عذاب دیں گے. ثم یردون الی عذاب عظیم، پھر تیسرا عذاب دیں گے. اب دوہرے عذاب سے مراد کیا ہے؟ ایک تو دنیا میں عذاب اور ایک عذاب قبر، اور پھر ثم یردون الی عذاب عظیم، جو بڑا عذاب ہے وہ دوزخ کا عذاب ہوگا. یہاں جو دنیا میں ایک تو ان کا یہ تھا کہ ان کی ذلت تھی، جو ان کو ذلیل کر کے ان کے نام لے کر نکالا جانا تھا مسجد نبوی سے، ان کی ذلت، یہ بھی عذاب تھا. اور پھر دوسرا عذاب قبر کا عذاب تھا، اور تیسرا عذاب قیامت کے دن کا. تو یہاں سے بھی عذاب قبر اور ان کی حاجیات جو ہے وہ ثابت ہوتی ہے. اگرچہ میں نے اس موضوع پر کئی پروگرام کیے ہیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، مسئلہ علم غیب پر، اس میں یہ ساری بحث میں نے کی. ایک اشارہ کر دیتا ہوں کہ ہمارے شبہ ڈالنے والے دوست جب اس آیت کو پڑھتے ہیں نا تو کہتے ہیں لا تعلمہم نحن نعلمہم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم انہیں نہیں جانتے، ہم انہیں جانتے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کہاں ہے کہ اس کے مخاطب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ سارے مسلمان بھی تو ہو سکتے ہیں نا، کہ اللہ تعالیٰ سب کو فرمایا تم نہیں جانتے ہم جانتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے نکال لیا؟ چلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مخاطب اگر ہیں تو اس آیت سے پہلی آیت گزری ہے، چند آیتیں پہلے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ، کہ اے میرے حبیب ان منافقوں میں سے اگر کوئی مر جائے تو اس کی قبر پہ کھڑے اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھنا، اس کی قبر پہ بھی کھڑے نہیں ہونا. تو اگر یہ مان لیا جائے کہ منافقوں کا تو حضور کو سرے سے علم ہی نہیں تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ فرما رہا ہے منافقوں کا جنازہ نہیں پڑھنا، تو پھر وہ حضور کو پتہ کیسے چلے گا کہ یہ منافق ہے کہ یہ نہیں منافق؟ وہ کس کا جنازہ پڑھیں کس کا نہ پڑھیں؟ اس کا معنی یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے آقا کو علم عطا فرمایا تھا کہ کون منافق، اس لیے تو مصطفیٰ ان کے جنازے سے باز رہتے تھے. تو اس پر میں نے مکمل گفتگو کی ہے. اس وقت میرا یہ ہے کہ سنعذبہم مرتین، کہ اللہ تعالیٰ 2 عذاب دے گا، اور اس سے مراد وہ عذاب ہے جو قبر کا عذاب، اس سے بھی ان کی ثابت ہوتی ہے. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. اور ظالموں کے لیے اس کے سوا اور بھی عذاب ہیں لیکن اس میں اکثر نہیں جانتے. اس سے بھی استدلال کیا گیا ہے کہ اس سے مراد بھی عذاب قبر ہے. اور الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہ پڑے ہوئے ہیں اب دنیا میں، ان کو پتہ چلے گا جب قبروں میں جائیں گے. تو اس کا مطلب ہوا قبر میں جانے سے پتہ چلتا ہے، تو پتہ تبھی چلے گا نا اگر وہاں زندگی ہو، تو ورنہ اس کا پتہ کیسے چلے گا؟ تو یہ بھی ساری جو آیات ہیں یہ دلالت ثابت کر رہی ہیں کہ قبر کے اندر حیات ہوتی ہے.
اگر قبر کے اندر ان مشرکوں کی حیات ہو، فرعون کی حیات ہو، اس کی آل کی حیات ہو، دوسرے منافقوں کی حیات ہو، کافروں کی حیات ہو، اور ان کو وہ ملے، سارے عذاب بھی مل رہے ہوں، تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی شرک نہیں ہوتا۔ لیکن اگر انبیاء اور اولیاء کو حیات حاصل ہو تو پھر شرک کیسے ہو جاتا ہے؟ یہ باتیں ذرا غور کرنے والی ہیں۔ اس لیے میں نے یہ ٹاپک چوز کیا ہے کہ پہلے کفار و مشرکین کی حیات جو ہے اس کو ثابت کیا جائے۔ اب اس کے اوپر جو ان کے شبہات ہیں انشاءاللہ وہ بھی میں عرض کرتا ہوں۔ آج موقع میں کوشش کرتا ہوں کہ 2 شبہوں کا آج ہی ذکر کر دوں میں۔ اب اور ایک اور آیت سنیے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور یہ بڑی اہم آیت ہے، فلا صدق ولا صلی ولکن کذب وتولی، سورہ قیامہ، اور آیت نمبر 31، 32، 33، 34، 35، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں یہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلا صدق ولا صلی، اس کم بخت نے، ناندیش نے نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی، فلا صدقہ، نہ ان کی تصدیق کی، نہ ان پر کلام جو میں نے نازل کیا تھا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ اس کی تصدیق کی، نہ مصطفیٰ کی تصدیق کی، نہ قرآن کی تصدیق کی، ولا صلی، اور نہ نماز پڑھی، ولکن کذب وتولی، بلکہ اس نے جھٹلایا۔ اور جب اس نے، یہ اصل میں کعبہ شریف میں واقعہ ہوا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ ابو جہل کے بارے میں آیت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دعوت دی، اس نے ٹھکرایا اور آپ کو کہنے لگا کہ یہ صحیح نہیں، آپ کو ماننا نہیں، میں آپ کو نبی نہیں مانتا، تو وہ چل پڑا، وتولی، پھر وہ مڑ گیا، ثم ذهب الى اهله يتمتع، پھر وہ بڑا غرور کرتا ہوا، اب اکڑتا ہوا اپنے اہل و عیال کے پاس آ گیا، گھر والوں کے پاس، بیوی کے پاس آ گیا۔ اب جو اگلی آیت ہے اس سے میرے موضوع کا تعلق ہے، چونکہ اس نے حضور کی تصدیق نہ کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولا لک فاولا، ایک تو تباہی ہے اس کی مرتے وقت، اولا لک فاولا، ایک تباہی ہے اس کی، اولا لک فاولا، ایک تباہی ہے اس کی اس پر، اور پھر تباہی ہے، پھر تباہی ہے اس کی اس پر۔ پہلی ایک تباہی آئے گی اس پر، پھر دوسری تباہی آئے گی، ایک عذاب آئے گا پھر دوسرا آئے گا۔ پہلا ہوا اس کی موت، اور فاولا، پھر اس کی قبر، ثم اولا لکا، پھر حشر کے دن اس کو عذاب ہوگا، فاولا، پھر اس کو جہنم میں عذاب ہوگا۔ 4 عذابوں کا ذکر ہے اس آیت کے اندر، اولا لکا فاولا ثم اولا لکا فاولا، اس کی موت کا ذکر ہے، اس کی قبر کا ذکر ہے، قیامت کے دن کے عذاب کا ذکر ہے، اور حشر دوزخ کا ذکر ہے۔ میں نے پچھلے درس میں بتایا تھا کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ عالم ارواح سے لے کر عالم دنیا تک ایک ہی موت کا، ایک ہی زندگی کا ذکر کر دیا جاتا ہے، اور موت کے بعد کی زندگی سے لے کر اخیر تک، آخرہ تک ایک ہی دوسری زندگی کا ذکر ہوتا ہے، اور کبھی الگ الگ بھی ہو جاتی ہیں، عالم ارواح، عالم دنیا، عالم برزخ، عالم آخرت۔ تو یہ ان میں سے ہے کہ ان میں سے ہر ایک کا الگ الگ جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ تو اس کے اندر بھی عذاب قبر کا جو ہے وہ ثبوت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا اولا لکا فاولا، یہاں سے عذاب، 4 عذابوں کا ابو جہل کا ذکر ہے۔ حافظ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں یہ ذکر کیا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کام سے کسی وقت بدر کے علاقے میں گئے، تو جب وہ وہاں بدر کے علاقے میں گئے تو انہوں نے دیکھا کہ جہاں بدر کے وہ جو کنواں تھا جس کے اوپر، جس کے اندر وہ سارے مشرکوں کو پھینکا گیا تھا ایک گڑھے کے اوپر، اور جہاں سے کھڑے ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ آپ تم بتاؤ کہ تمہیں پتہ چل گیا جو میں کہا کرتا تھا وہ صحیح ہے؟ تو لوگ، حضرت عمر نے کہا کہ آئیے آپ کی بات سنتے ہیں، آپ نے فرمایا ہاں سنتے ہیں۔ یہ مسئلہ ہے قبور کے اندر سننا، سماع الموتیٰ کا، اس پر انشاءاللہ اسی شرک القبور میں آگے چل کر یہ حیات قبر کی زندگی کے بعد سماع پر جب آئے گا، پھر میں اس حدیث پر مفصل انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی عنایت سے بیان کروں گا۔ تو عبداللہ بن عمر اس کنویں کے قریب سے گزرے جس کے اندر وہ ساری لاشیں پھینک دی گئی تھی، تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ انہی قبروں میں سے، اس مقام میں سے ایک بندہ قبر سے باہر نکلتا ہے، اور ایک آدمی اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اور کھڑا ہونے والے کے پاس ہتھوڑا ہے، اور وہ اسے زور سے مارتا ہے، اور وہ جو قبر سے نکلا اس کو وہ مارتا، وہ چیخیں مارتا چل لاتا ہے،
फिर वो अंदर दफा हो जाता है, फिर वो बाहर निकलता है, फिर वो उसे मारता है। बस इसी तरह है। और अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये बात देखी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो अबू जाल था जो अल्लाह ताला ने दिखाया, ये उसको अजाब है क़यामत तक, और क़यामत के बाद तक उस खन्नास खबीस इस उम्मत के फिरौन को इसी तरह अल्लाह ताला अजाब देता रहेगा। पिछली गुफ्तगू में मैंने बार बार एक लफ्ज कहा था, मैंने कहा था अल्लाह ताला कभी कभी दिखा देता है, कभी कभी जाहिर फरमा देता है। ऐसे वाकयात में आगे इंशाअल्लाह बयान करूंगा। उनमें से एक ये है कि अबू जहल के अजाब को अल्लाह ताला की जात ने दिखला दिया। अब ये जो रवायत आती है ना कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने देखा कि उसको वो मार रहे हैं। अब बाज एक हमारे मेरे फाजिल दोस्त हैं, उन्होंने मुझे एक बात सुनाई। वो कहने लगे कि मेरे पास अगर कोई बंदा आए, वो दम माशाल्लाह उनकी ज़ुबान में अल्लाह ताला ने बड़ी तासीर रखी। वो कहने लगे अगर मेरे बार कोई बंदा आए और वो कहे मेरे सर को दर्द होता है या कुछ ऐसा मामला कुछ बताए, तो मैं उसे कहता हूँ कि अबू जाल का नाम लिख कर उसके ऊपर 5 लित्तर मारो अबू जाल के नाम पर, और तुम्हें आराम आ जाएगा। क्योंकि इससे ये उनका अपना तजर्बा था, ये मैं इसको बतौर दलील नहीं पेश कर रहा। तो वो कहते हैं मेरे तजर्बे में ये बात आई कि कितनी बार ऐसा हुआ कि अबू जाल पर लानत भेजी, उसके ऊपर लित्तर मारे उसके नाम के ऊपर, और उस बंदे को शिफा मिल गई। ये मैं नूर टीवी के नाज़रीन को वजीफा नहीं बता रहा, सिर्फ मैं ये बता रहा हूँ कि उसका अजाब दिखाया गया, और वो एक मुशाहिदा था, और ये भी एक मुशाहिदा है क्योंकि वो दुश्मन रसूल था, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तौहीन करने वाला था। जिस तरह मैंने इस आयत के शुरू में पढ़ा, फला सद्दका वला सल्ला, उस कम वक्त ने उनकी तस्दीक न की। तो ये उनका एक ज़ाती तजर्बा है, इसका मैं ऐलान नहीं कर रहा कि ना इसको मैं साबित कर रहा हूँ। तो चूँकि वो लानती बंदा था, इसलिए मुमकिन है कि अल्लाह ताला इस बात से खुश हों कि इस बंदे ने मेरे रसूलुल्लाह के दुश्मन को और मेरे दुश्मन से इतनी नफरत का इजहार किया, इसलिए मैं इसे शिफा अता फरमा दूं। तो मुमकिन है किसी को शिफा मिल गई हो। अब जैसे मैंने आपसे अर्ज किया था कि ये तो आयात थी, मैंने बहुत सी आयात छोड़ दी हैं क्योंकि मैंने ये बातें भी आपको आगे सुनानी है। अब ये जो शुबह डालने वाले हमारे दोस्त हैं, इनकार तो वो इसलिए करते हैं कि कब्र की हयात साबित न हो, क्योंकि उनको पुकारना उनका हाजत रवा होना साबित हो जाएगा। हालांकि हम उसके बारे में भी ये कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात ने उनको दुआ करने की कुव्वत बख्शी है, और उनकी अरवाह से उसी तरह अल्लाह ताला की ज़ात काम लेती है जब वो चाहती है। जैसे मलाइका को अल्लाह ताला हुक्म फरमाता है कि ये काम कर दें, ये उसकी अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक हो जाते हैं और मलाइका की तरफ से मदद हो जाती है। इसी तरह अंबिया और सालिहीन का भी यही मामला है। अब ये नहीं है कि अल्लाह ताला की ज़ात एक बंदे को बीमार कर दे तो हम कहें अच्छा चलो अल्लाह ने तो बीमार कर दिया, ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु, शाह अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, ये बुजुर्ग जो हैं ये राज़ी कर देंगे हमने अल्लाह को छोड़ दिया, चल इधर से करा लेते हैं। नाउज़ बिल्लाह, लानत है ऐसे अकीदे पर। ये बात नहीं, वो अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक है, वही माना होता है। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, चूँकि वो शिरक है, उन्होंने कब्र की ज़िंदगी का इनकार किया या उसको इस तरह से पेश किया कि कब्र की ज़िंदगी साबित न हो। यानी जो खवारिज के ग्रुप मानते भी हैं ना, वो भी इस तरह से हाँ मानते हैं, लेकिन वो ये है कि वो ये है कि वो ये है, कोई ये है, बस इस तरह से वो बात कर देते हैं। अब उन्होंने जो उनके इल्मी लोग हैं वो आगे बढ़े और उन्होंने कहा नहीं, हम कुरान से साबित करेंगे कि कब्र के अंदर ज़िंदगी नहीं होती। अब जो उनकी दलील है, एक या दो दलीलें मैं आपको अर्ज़ करता हूँ, और ये जो दलील आपके सामने मैं पेश करने लगा हूँ ये सबसे बड़ी दलील है। मफ़हूमुल कुरान में, लुगातुल कुरान में जितनी किताबें उनके अंदर, और पुराने ज़माने की किताबें, सर सैयद अहमद खां ऊपर जितने चले जाएं, वो अब्दुल्ला चिकड़ालवी, जराजपुरी, सब की ये दलील उसने जिक्र की है। कालू या वैलना मम बआसना मिम मरक़दिना हाज़ा मा वअदर रहमान व सदक़ल मुरसलून। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वो कब्रों से जब उठेंगे तो कहेंगे हमें हमारी ख्वाबगाहों से किसने जगा दिया। कालू या वैलना मम बआसना, किसने जगा दिया, हमें बेदार कर दिया, हमारी ख्वाबगाहों से किसने उठा दिया। तो जो फरिश्ते होंगे वो कहेंगे हाज़ा मा वअदर रहमान व सदक़ल मुरसलून, ये वो अल्लाह ताला का वादा है कि जो अल्लाह ताला की ज़ात ने अंबिया के ज़रिए से किया था ना कि तुम्हें उठाया जाएगा, ये वो वादा आ गया। तो यहाँ पर वो ये इतराज़ करते हैं या वो सवाल उठाते हैं, वो कहते हैं
کہ اس کا مطلب ہوا قبر کے اندر حیات نہیں. اگر حیات ہوتی تو وہ یوں نہ کہتے کہ ہمیں کس نے اٹھا دیا، پھر تو وہ حیات نہ ہوئی. تو جب وہ یہ آیت رٹاتے ہیں پڑھاتے ہیں عام لوگوں کو، تو وہ بچے بچیاں ہوتے ہیں جو پڑھنے والے، وہ بسا اوقات اس دلیل کو مان لیتے ہیں اور کہتے ہیں قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہاں کہ ہمیں کس نے جگا دیا. یہ بات تو ان کی بات میں تو وزن ہے. وہ ہمارے بچے ہیں یہاں پر، وہ کہتے ہیں ہی ہیز اے پوائنٹ، اس کے اندر تو پوائنٹ ہے. اب میں اس پوائنٹ کی طرف آپ کی توجہ دلاتا ہوں کہ پوائنٹ اس کے اندر بنتا ہے یا نہیں. سب سے پہلے تو قرآن کریم کی اس آیت سے ذرا پہلی آیت پڑھ لیں، یا بعد والی آیت یہ میں بعد میں بتاتا ہوں، پہلے یہ پڑھ لیں. سورہ زمر کی آیت نمبر 68 ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. جب سور پھونکا جائے گا، حضرت اسرافیل علیہ السلام جب وہ سور پھونکیں گے تو جو لوگ آسمان میں ہیں اور جو زمین میں ہیں سب بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے، سب پر بے ہوشی آ جائے گی. الا ما شاء اللہ، مگر جس کو خدا چاہے وہ بے ہوش نہیں ہوں گے، ان پر فضا نہیں آئے گا، وہ بے ہوش نہیں ہوں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَنُفِخَ فِيهِ أُخْرَى، پھر وہ دوسری پھونک ماریں گے. جب وہ دوسری پھونک ماریں گے تو کیا ہوگا؟ وَنُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ، تو سب کھڑے ہو جائیں گے اور وہ دیکھنے لگیں گے. ہاں یہ کیا ہوا؟ تو سب کھڑے ہو جائیں گے. تو یعنی قرآن کے اندر یہ تو میں نے ایک آیت پڑھی، بہت سی آیتوں کے اندر ذکر ہے کہ 2 نفخے ہوں گے، 2 پھونکیں ماری جائیں گی، 2 سور پھونکے جائیں گے. پہلا حضرت اسرافیل پھونکیں گے تو سب لوگ جو زندہ ہوں گے وہ ختم ہو جائیں گے، جو قبور میں ہوں گے وہ بے ہوش ہو جائیں گے. اور پھر جب دوسری الا من شاء اللہ، مگر وہاں کچھ ہستیاں ہوں گی جو باہوش رہیں گی، تو پھر جب دوسری پھونک ماری جائے گی تو وہ کھڑے ہو جائیں گے. اب جب وہ کھڑے ہوں گے تو کھڑے ہونے کے بعد دوسری پھونک کا ذکر ہے. اب سورہ یاسین کی اس آیت کو پڑھیے جو ممبر کا دینا والی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 51 سورہ یاسین میں وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. اور جس وقت دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو وہ قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑیں گے. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا، تو کہیں گے ہمیں کس نے جگا دیا. اب جو جگانے کا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ پہلی پھونک کے بعد وہ سو جائیں گے، عذاب ختم ہو جائے گا، حیات منقطع ہو جائے گی. تو جب دوبارہ پھونک سے اٹھیں گے تو وہ کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا. کاش کہ یہ قرآن پڑھنے والے کہیں پہلی آیت کی تلاوت کر لیتے تو یہ شبہ کبھی جنم ہی نہ لیتا. لیکن ہمیں ہمیشہ یہ اپنی شبہ ڈالنے والوں پر، دوستوں پر افسوس رہتا ہے کہ نہ اگلی آیت نہ پچھلی آیت، بس ایک آیت کا ایک جملہ اٹھا لیا اور اسی سے اپنی ہمت سے اور اپنے مریدوں اور شاگردوں کی مدد سے شیخ القرآن بن گئے. ایک آیت اور سن لیجئے جو حیات قبر پر ثبوت. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کئی آیتیں ہیں اس مضمون کے قرآن میں، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. یہ 28 نمبر آیت ہے سورہ بقرہ کی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم بنا اللہ تعالیٰ کا کیسے انکار کر سکتے ہو کہ تم بے جان تھے. جب تم بے جان تھے تو وکنتم فاحیاکم، اللہ نے تمہیں زندہ کیا یعنی اس دنیا میں لایا. ثم یمیتکم، پھر تمہیں موت دی. ثم یحییکم، پھر تمہیں زندہ کیا. ثم الیہ ترجعون، اسی زندگی کے ساتھ قیامت کے دن تم اللہ کے حضور حاضر ہوگے. یعنی موت کے بعد پھر موت نہیں ہے، ایک ہی موت ہے، پھر زندگی ہے. ثم یمیتکم، یہ قبر کی زندگی ہے اور اسی قبر کی زندگی کے ساتھ قیامت کے دن سفر ہوگا، سوائے ان دونوں نفقوں کے جن کا میں نے ذکر کیا، مگر وہ بھی موت نہیں ہے. مگر کفار اسے بعض موت ہی سمجھیں گے کہ شاید یہ موت آ گئی. اسی طرح دوسری سورہ روم کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں موت دے گا، موت کے بعد پھر زندہ کرے گا. یہ بھی اسی کے اوپر ہے. سورہ جاسیہ کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے 26 آیت میں اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں
وہ ہے جسے جو تمہیں موت دے گا پھر تمہیں جمع کرے گا قیامت کے دن. تو اب جو سما کا لفظ ہے ابن حزم نے ایک یہاں پر بحث کی ہے الملل والنحل کے اندر, وہ میں آپ کو لاتا ہوں. وہ کہتا ہے ثم یمیتکم اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یحییکم, کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو تک کنتم امواتا ثم یمیتکم ثم یحییکم وہ کہتے ہیں. تو ابن حزم کی یہ میں دلیل عرض کر رہا ہوں, یہ اسی کی تحقیق ہے. تو کہتے ہیں لفظ ثم جب آتا ہے تو فوراً بعد والی چیز پر اس کے اوپر اس کا ریئیکشن ہوتا ہے. دلیل اس کی انہوں نے یہ دی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم یکن نطفۃ من منی یمنی ثم کان علقۃ فخلق فسوی, کیا وہ منی کو جو رحم میں ڈالی جاتی ہے ایک قطرہ نہ تھا, پھر لوتھڑا بنا ہوا, پھر خدا نے اس کو بنایا, پھر اس کے اعضاء کو درست کیا. تو وہ کہتے ہیں جب اس کا قطرہ گرا منی کا اور اس کے گرنے کے بعد ثم کان علقۃ, یعنی فی الفور اس کے بعد اس کا علقہ بنا دیا. اب علقہ کیا ہوتا ہے یہ ایک دوسری بات ہے. تو وہ کہتے ہیں سما کا اثر فوراً بعد ہوتا ہے. اگر اسی طرح ہی ہے تو پھر یہ آیت جو ابھی میں نے پڑھی ہے فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ, اس کا مطلب ہوا کہ موت کے بعد فوراً پھر جو ہے وہ حیات ہے. تو یہ آیات جو ہے ابھی اور بھی وہ سما والی آیات انہوں نے ذکر کی ہیں کہ ثم جعلنا النطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. تو وہ کہتے ہیں یہاں بھی سما ہے, ایک ایک سٹیج کا ذکر ہے. تو سما جب آتا ہے تو نیکسٹ چیز کو اس کے ذکر ہوتا ہے جو اس کا نیکسٹ سٹیج اس کا ہوتا ہے. تو موت کے بعد زندگی کا ذکر اس بات کی دلیل ہے کہ وہاں پر زندگی ہوتی ہے. یہ صرف لفظ سما کی بات میں ابن حزم سے لے رہا ہوں. انہوں نے یہ استدلال نہیں کیا کہ موت کے بعد جسم کو قبر کے اندر زندگی ہوتی ہے, وہ روح کے قائل روح کا ہے, اس کا میں نے پچھلی گفتگو میں بتا دیا تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انک میت و انہم میتون ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون, کہ اے پیغمبر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بھی موت آنی ہے اور ان کو بھی موت آنی ہے, پھر تم اللہ کے حضور جمع ہوگے قیامت کے دن. کبھی یہ ہوتا ہے کہ قبر کا ذکر آتا ہے اور کبھی یہ ہوتا ہے اسٹریٹ وے جو ذکر آ جاتا ہے قیامت کا, کیونکہ وہ قیامت کے منکر تھے اس لیے اسٹریٹ اوے مرنے کے بعد کبھی قرآن میں قیامت کا ذکر بھی آ جاتا ہے. جیسے اس آیت میں ثم انکم ان میتون و انہم میتون ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون. اس سے کیا یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنا کہ ان کے اندر حیات نہیں, یہ انشاءاللہ اگلی گفتگو میں ہوگا. اب مجھے اشارہ بھی ہو گیا. اب دوسرا ایک سوال ہے, اس کو میں کوئکلی کوشش کرتا ہوں ڈیل کرنے کی کیونکہ بہت کم وقت رہ گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قیامت کے دن جو کفار ہیں اللہ کے حضور وہ عرض کریں گے. یہ سورہ مومن کی آیت نمبر 11 ہے. وہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ایک اور زندگی ہے. یعنی کیا کہ مرنے کے بعد آئے گا, ملائکہ آئیں گے. ایک یہ بھی خوارج کے گروپ کا یہ نظریہ ہے کہ جب بندہ فوت ہو جاتا ہے تو ملائکہ آتے ہیں, اس کو مرنے کے بعد زندہ کیا جاتا ہے, پھر اس کے بعد ملائکہ آتے ہیں اور حساب لیتے ہیں, پھر اسے مردہ کر دیا جاتا ہے اور پھر قیامت کے دن اس کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا. اور اس کی دلیل کے لیے یہ آیت لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قالوا ربنا امتنا سنتین وَأَحْيَيْتَنَا سَنَتَيْنِ فَاعْتَرَفْنَا بِذُنُوبِنَا فَهَلْ إِلَىٰ خُرُوجٍ مِّن سَبِيلٍ. تو کافر کہیں گے اے ہمارے پروردگار تو نے ہم کو 2 دفعہ بے جان کیا اور 2 دفعہ ہمیں جان بخشی. تو وہ کہتے ہیں اس آیت کا مطلب ہے امتنا سنتین, کہ 2 دفعہ تو نے ہمیں موت دی اور 2 دفعہ تو نے ہمیں زندہ کیا. تو وہ کہتے ہیں کہ قبر کے اندر ایک یہ موت اور پھر ایک بار قبر کے بعد موت آئے گی اور پھر اخیر میں جو ہے نا وہ کیا جائے گا. اب اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ یہاں موت تو ایک ہی ہے جو اس دنیا کے بعد دنیا کے جانے میں آخر وقت میں آتی ہے, بس وہ ایک موت ہے. اس کے بعد تو زندگی زندگی ہے. تو انہوں نے 2 موت کیوں کہا؟ انہوں نے 2 موت اس لیے کہا کہ ابھی جو میں نے آپ کو آیت پڑھی ہے کہ وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ وَكُلًّا أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. اصل میں یہ ہے کہ کفار جب قیامت کے دن اٹھیں گے تو وہ جو پہلا پھونک آئی تھی نا جس میں وہ بے ہوش ہو گئے تھے وہ اسے بھی موت سمجھیں گے. اس لیے انہوں نے 2 موتوں اور 2 زندگیوں کا ذکر کیا ہے. لہٰذا 2 موتیں اور 2 زندگیاں نہیں, بس انہوں نے اس کو یوں سمجھ لیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مفسرین اہل علم کہتے ہیں کہ 2 موتوں کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا, جب ہم کچھ نہ تھے
تو اس وقت ایک تو وہ موت تھی، اور عالم دنیا میں آئے تو پھر موت آئی، جب لہٰذا دو موتیں ہو گئیں، تو ایک زندگی یہاں کی ہو گئی اور ایک قبر اور قیامت کی زندگی ہو گئی، تو یہ ان کا مطلب تھا۔ لیکن زیادہ موزوں اور مناسب یہی بات ہے کہ یہ مانا جائے کہ دو موتوں سے مراد ان کی وہ نفخہ والی موت کو، جسے وہ کہہ رہے ہیں نا ہمیں کس نے جگا دیا، یہی زیادہ بہتر ہے۔ اس کے اوپر وہ سوال وارد کرتے ہیں کہ جب انہوں نے دو موتیں کہا تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کا رد کیوں نہیں کیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب بھی وہ کوئی بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمہ وقت ان کا رد نہیں کرتا، یہ تو ضروری نہیں، دوسرے مقام پر ان کا رد ہو جاتا ہے یا دوسری جگہ قرآن میں اس کی تفسیر آ جاتی ہے۔ اب یہ بڑی اہم بات ہے جو میں بتانے والا ہوں کہ سورہ طٰہٰ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا نحن اعلم بما یقولون اذ یقول امثالهم طریقۃ ان لبثتم الا یوما۔ جس روز سور پھونکا جائے گا اور گناہ گاروں کو ہم اٹھائیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے زندہ ہوں گے تو ان کی آنکھیں نیلی نیلی ہوں گی اور وہ آپس میں آہستہ میں گفتگو کریں گے۔ تو گفتگو کیا کریں گے؟ کہیں گے لبثتم الا عشرا، ہم دنیا میں صرف 10 دن رہے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے لیکن جو ان کا اذ یقول امثالهم طریقتاً، جو ان کا سمجھدار آدمی ہے، الا بستم الا یوما، وہ کہے گا کہ نہیں ہم تو صرف دنیا میں ایک دن رہے ہیں۔ تو کیا کافر دنیا میں ایک دن رہے ہیں؟ کیا وہ 10 دن رہے ہیں؟ دوسرا سورہ مومن میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قال کم لبثتم فی الارض عدد سنین قالوا لبثنا یوما بعد یوم فاسأل العادین، کہ وہ کہیں گے ہم تو دن یا تھوڑا دن رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی بات کا ہر جگہ رد نہیں ہوتا۔ تو اس جو دو موتیں ہیں اس سے مراد میں نے آپ کو تفصیل سے عرض کر دیا، یہ ان کے دو شبے تھے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے میں نے اس کے اوپر تفصیل عرض کر دی۔ تو آج کے موضوع کے اندر حیات قبر کفار مشرکین اور ان کے عذاب کا بیان تھا۔ اگلے انشاءاللہ العزیز پروگرام میں حیات انبیاء اور صالحین پر دلائل عرض کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔